عمر کا تعلق سالوں سے نہیں ہوتا۔ بعض اوقات انسان عین جوانی میں بھی صدیوں پرانا لگتا ہے۔ عمر کی بلندیوں پر انسان آہستہ آہستہ پہنچ رہا ہے، اور در حقیقت وہ روز بروز 2 گز زمین میں اترتا چلا جا رہا ہے۔ انسان کے غرور کی اوقات صرف اتنی سی ہے، نہ وہ جب پہلی بار دنیا میں آتا ہے نہ خود نہا سکتا ہے، اور نہ ہی جب دنیا سے جاتا ہے خود نہا سکتا ہے، لیکن اس کے درمیان کا حصہ اتنا غرور اور تکبر میں گزرتا ہے کہ اس نے دنیا پہ صرف قبضہ ہی کرنا ہے۔ یہ دنیا کا ایک کڑوا سچ ہے کہ انسان کو خود کو برا کہنے کی ہمت نہیں رکھتا، اور بار بار یہ کہتا ہے کہ دنیا خراب ہے، حالانکہ وہ خود اپنے آپ کو صحیح کر لے تو اس کے ارد گرد کا ماحول بالکل صحیح ہو جائے گا۔ انسان اتنا بزدل ہے کہ وہ خوابوں میں بھی ڈر جاتا ہے، اور بے خوف اتنا ہے کہ جاگے میں بھی اپنے اللہ سے نہیں ڈرتا۔ اے انسان، اپنے رب کو دیکھ، جو شام کو فرشتے تیرے گناہ رب کے پاس لے جاتے ہیں، اور صبح وہی رب انہی کے ہاتھ تیرا رزق بھیجتا ہے۔ فجر کی نماز اپنے اوپر لازم کرو، کیونکہ یہ اس دن شیطان کے خلاف پہلی فتح ہے۔ پتہ ہے محبت کیا ہے؟ 14 سال پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تہجد میں رو رو کر اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنا، اے میرے اللہ، میری امت کو بخش دے۔ برا وقت ہمیشہ گزر جاتا ہے، چیزیں ٹھیک بھی ہو جاتی ہیں، بس اللہ نے انسان کو آزمانا ہوتا ہے کہ وہ میری آزمائش پر پورا اترتا ہے کہ نہیں۔ بہترین فیصلے چاہتے ہو تو سب اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دو، اللہ تعالیٰ بہترین فیصلے کرنے والا ہے۔ 2 جگہوں پر اگر چھینک آئے تو سمجھ جاؤ تمہیں بے تحاشا دولت ملنے والی ہے۔ نمبر 1، جب تم نماز میں کھڑے ہو اس وقت اگر چھینک آئے تو آپ کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے۔ نمبر 2، روٹی کھاتے وقت۔